अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह आलमीन, मैं भी ठीक हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आलमीन, आप भी ठीक होंगे। आज मेरी कोशिश है कि मैं 4 चीज़ें यहाँ पे जो मशहूर हैं वो आपको दिखाऊं। पहली है तुर्किश डिलाइट, जिसे तुर्किश मिठाइयाँ भी हम कहते हैं, और ये बड़ी मशहूर हैं दुनिया भर में। आप सिर्फ उसकी शॉप देखें कि कितनी सफाई सुथराई है और कितनी वैराइटीज़ हैं। तुर्किश डिलाइट जब मैं कहता हूँ तो इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की स्वीट्स हैं, लोकम हैं, आइसक्रीम्स हैं, इवन इसमें ड्राई फ्रूट भी शामिल है। तो ये शॉप को देख लें कि कितनी सफाई सुथराई, शीशे के अंदर सारी वो पैक पड़ी हुई हैं। सेल्स गर्ल्स, सेल्स बॉयज़ खड़े होते हैं, बड़े मुस्कुराहट, बड़े प्यार के साथ आपको बुलाते हैं और फ्री में टेस्ट करवाते हैं। ये अलग बात है कि आप लें या न लें। अच्छा, अगर आप नहीं लेते जाते हैं तो वो कोई गुस्सा नहीं करते। जो चीज़ आप टेस्ट कहेंगे टेस्ट करने के लिए वो करवाएंगे, और फिर वो आखिर में आपको दुआ देते हुए कहेंगे कि आप दोबारा आइएगा इंशाल्लाह। तो और जो आप खाएंगे टेस्ट करेंगे वो कहेंगे अल्लाह आपको ये नसीब करे और आपको सेहत आपकी बने। ये दुआएं कलमात ना, ये बड़े आराम से और बड़े प्यार से देते रहते हैं। मैं सिर्फ इसकी वैराइटीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ और सफाई सुथराई दिखाना चाहता हूँ। ये आपने देख लिया माशाल्लाह। इसमें आगे फिर जो चीज़ हमारे साथ इसकी थोड़ी सी ये जो है ना मिलती जुलती, ये हलवे हैं। इनमें एक सूजी का हलवा है, एक पिस्ते का हलवा है। ये पिस्ते वाला हलवा है जो उसको हिला रही हैं, बड़ा हेवी होता है और बड़ा टेस्टी होता है ये वाला। अच्छा, इसके साथ जो आगे वाला है ये सूजी का है। इन हलवों के साथ ना ये आइसक्रीम देते हैं और वो बड़ा टेस्टी जी, वो जो टेस्ट है ना माशाल्लाह। तो जब कोई आना चाहे तो जी इज़ मोस्ट वेलकम। दूसरी है, मैं आपको दिखाना चाहता था यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक्स सामान मिलता है यहाँ पे तुर्किया में। इसके पूरी बड़ी शॉप्स हर जगह पे बनी हुई हैं जिसको मीडिया मार्ट कहते हैं। उसमें हर चीज़ इलेक्ट्रॉनिक्स जो आप सोच सकते हैं। अब ये टीवी स्क्रीन डिफरेंट हैं, लैपटॉप वो अवेलेबल हैं। और ये इतनी बड़ी शॉप होती है हर जगह पे, हर शॉपिंग सेंटर में है ये। इनका सेपरेट शॉपिंग अपना प्लाजास भी हैं। ये माशाल्लाह ये टीवी स्क्रीन डिफरेंट किस्म की हैं। तो आपको बच्चों की आवाज़ भी आ रही है कि मैं अपने घर पे इसका वो कर रहा हूँ तो वो बच्चे खेल रहे हैं। ये इतनी बड़ी मैं शॉप में आपको बता रहा था कि आप आएँ और इसमें सिर्फ आप कोई और एक्सरसाइज वॉक ना करें, इसको पूरा घूमेंगे तो आपके तकरीबन 8 से 9 हज़ार स्टेप हो जाएंगे, आपकी वॉक हो जाएगी। और इसी में ये पूरी वैरायटीज़ हैं, मोबाइल से लेके फ्रिज, टीवी, ये वॉशिंग मशीन सेक्शन आ गया, इसके साथ ड्रायर्स हैं, वो वैक्यूम क्लीनर। और एक कंपनी के नहीं है, जो इनकी अपनी हैं उनके भी हैं, जो इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं उनके भी हैं। ये फिर वारंटी के साथ देते हैं। तो इनके लिए ये मखसूस, ये इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए ये मखसूस शॉप है। इससे आप आराम से, ये आगे वॉशिंग मशीन जो आपको बता रहा हूँ, फिर ये ड्रायर्स आ जाएंगे। सो माशाल्लाह आप इसको घूमेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। यहाँ पे अभी मैं फैमिलीज़ को शायद कुछ को मैंने वो उसको इसमें मैंने वीडियो भरी है। तो ये फैमिलीज़ के साथ लोग आते हैं, बच्चे भी छोटे होते हैं, फिर ये घूमें। इसके साथ ही काफ़ी शॉप है, आप काफ़ी पिएँ, जो कोई चीज़ आपको पसंद आए वो ले लें, और अगर नहीं आती आप सब देखते हुए जाएं और अगली दफ़ा आ जाएं, कोई इशू नहीं है। जो देखने में कोई मना नहीं करते। ये आगे डिफरेंट टीवी स्क्रीन्स का वाली थी, यहाँ पे फिर वो जो नई कोई चीज़ आती है उसका वो ये अपना वो दिखाते हैं। आई होप कि आपको सिर्फ ये अंदाज़ा हो रहा है कि ये लेंथ वाइज और विड्थ वाइज कितनी बड़ी शॉप है। ठीक है, जो मैं कह रहा हूँ कि 8 से 9 हज़ार स्टेप आपके वैसे ही हो जाएंगे, एक एक अगर आप काउंटर पे जाएं। और मज़े की ये बात है, हर काउंटर पे सेल्स गर्ल्स या सेल्स बॉय होता है, 2-3। ये मीडिया मार्ट की एंट्रेंस, अभी एंट्रेंस देखे कितनी बड़ी है, इसके कितने काउंटर हैं। और वो जब लेके आते हैं तो ये लेफ़्ट साइड पे इधर आप अपना वारंटी वगैरह इनको वो दिखाते हैं, वारंटी वगैरह पेमेंट करते हैं। और जैसे ही ये आप अंदर जाते हैं तो ये जो सब चीज़ों का सैंपल पड़ा होता है, पहले शुरू में मोबाइल से,
اور اس کی وہ موبائل کی جو وہ ایپل ہیں تو ایپل کی واچ ہوگی، سیمسنگ ہے تو اس کی جو برانڈ جو مشہور موبائلس ہیں وہ شروع میں وہ پڑے ہوتے ہیں، ان کی واچز پڑی ہوتی ہیں، الیکٹرک سائیکلس ہیں، الیکٹرک ایون بائی سائیکلس ہیں. تو وہ میں بتا رہا تھا ہر کاؤنٹر پہ نا جو سیلس کر یا سیلس بوائے ہوتا ہے وہ آپ کو ویلکم کرتا ہے، آپ کو چیزیں دکھاتا ہے اور پھر آپ کو سیمپل دے کے بتاتا ہے، اس کا ڈیمو بھی دے دیتے ہیں یہ کس طرح کام کرے گا، یہ کس طرح چلے گا. اور اگر آپ انٹرسٹڈ ہو اور اگر آپ کہا نہیں جی میں جس طرح ہم پاکستانی کرتے ہیں، ہم تو جاتے ہیں نا جب واک نہ ہو تو اس میں جاتے ہیں 2-3 کاؤنٹرز پہ چیزیں دیکھی ان سے کھلوائیں، پھر کہتے ہیں جی ہم اگلی دفعہ آئیں گے یا پھر کہیں گے فیملی کو لے کے آئیں گے. تو وہ کوئی مائنڈ نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں جی بڑی دعا دے کے کہتے ہیں کہ انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی اور اللہ آپ کو یہ نصیب کرے. یہ یعنی کہ کوئی تھکاوٹ، کوئی ایسے ناپسندیدہ کوئی اس طرح منہ شکل نہیں بنانا کہ اتنا ٹائم آپ نے ہمارا ضائع کیا. جتنی دیر بیٹھیں، جتنی آپ ان کا ڈیمو، ان کا کام ہے وہ، اور وہ بڑا پراؤڈ. یہاں پہ ایک چیز ہے کہ جو جس کا بندے کا جو کام ہے وہ بڑا پراؤڈلی نا اس کو کرتا ہے اور اس کو وہ سمجھتا ہے کہ یہ میری ڈیوٹی ہے، میں اس کو صحیح طریقے سے کروں، چاہے وہ سیلس مین ہے، سیلس گرل ہے. تو الحمد رب العالمین جی یہ تھی شاپ. میں نے کہا کہ آپ کو ڈفرینٹ ویوز، یہ سیمپل واچز تھی جو میں بتا رہا تھا، یہ ماشاء اللہ کتنی. اگلی جو میں چیز دکھانے جا رہا ہوں وہ یہ بچوں کی چیزیں ہیں جی. ابھی دیکھیں کتنی بچوں کی کلرفل اور وہ اٹریکشن والی انہوں نے چیزیں رکھی ہوئی ہیں، جیلیز جس کو ہم کہتے ہیں، وہ کس طرح صفائی ستھرائی کے ساتھ رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، بچوں کو آپ بچے کوئی جو ہوگا نا تھوڑا سمجھ والا دیکھ کے ویسے ہی اٹریکٹ ہو جائے گا. بڑی صفائی ستھرائی، کوئی مکھی، کوئی گند، کوئی اس قسم کی چیز جو آپ سوچیں نا وہ بالکل یہاں پہ نہیں ہو سکتی. بچوں کا تو خیر اب ہر ان کا تو کھانے بھی بڑے اچھے ہیں، مگر یہ بچوں کے لیے نا ایکسٹرا کیئرفل ہوتے ہیں، بڑی کیئر کرتے ہیں، بڑا خیال کرتے ہیں. تو یہ جیلیز ڈفرینٹ قسم کی. ایک بھی آپ پیکنگ دیکھیں اس کا وہ طریقہ. یہ ایک بچہ آیا ہوا تھا، اب یہ خود سلیکٹ کرے گا، پھر اپنے پیرنٹس کو بلائے گا، وہ ساتھ ہی کھڑے ہوں گے اور اپنی مرضی سے چیز لے گا. ہمارے والے بچے نا اگر دیکھ لیں تو وہ تو نکلیں ہی نہیں اس شاپ سے. آپ ان کی ویرائٹیز اور پیکنگ دیکھ لیں صرف، اور صفائی ستھرائی دیکھ لیں جو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. تو یہ جی جیلی کی شاپ، یہ ایک ہی شاپنگ سینٹر بڑے والا، ان میں تقریباً ہر جگہ پہ ہوتی ہیں. یہ بچہ میرے خیال میں میری طرح ابھی چوائس نہیں کر پا رہا، کوئی دیکھ رہا ہے، اس کے پیرنٹس ساتھ ہی ہیں. میں نے ان کو نہیں فلمایا، کوئی پرمیشن نہیں تھی میرے پاس ان سے نا. تو یہ جیلیز ہیں. اچھا یہاں پہ مزے کی بات ہے، جب کسی کی آپ تصویر ویڈیو میں اگر لانا چاہیں تو پہلے اسے پوچھ لیں. یہ بڑے مائنڈ کرتے ہیں ترکش لوگ. تو اگر کوئی کہے کہ جی ہاں میری تصویر آئے تو ٹھیک ہے، اگر کوئی کہے نہیں جی میں نے تصویر نہ آئے تو آپ لوگ اس کو نہیں لگا سکتے. یہ آ گئی جیلیز کی شاپ، یہ ابھی ختم ہونے والی ہے. اور جو اگلی چیز ہے یہ چاکلیٹ شاپ. اچھا جی یہ وائٹ چاکلیٹ نا میں نے شاید پہلے بھی ہوگا مگر اس طرح اتنی بڑی تعداد میں نے شاید نہیں دیکھا، مجھے یاد نہیں پڑ رہا. یہ وائٹ ہے، اس کے بعد جو چاکلیٹ کا اوریجنل کلر ہے وہ والا الگ وہ بھی ہے. اب اس کی ذرا دیکھیں نا کس طرح انہوں نے رکھا ہوا ہے اٹریکشن کرنے کے لیے بچوں کو. صفائی تو میں بار بار کہہ رہا ہوں، وہ تو آپ یو کین انڈرسٹینڈ. باقی یہ دیکھیں کہ ان کی وہ کس طرح پیکنگ تھی. یہ ان کی پیکنگ کا اسٹائل، صفائی کا، اور وہ صاف ستھری چیزیں ماشاء اللہ دیکھ کے ہی نا بندہ ویسے یہ دیکھے چاکلیٹس کی ورائٹیز، بندہ ویسے ہی کہہ دیتا ہے کہ یار میں کچھ نہ کچھ لے لوں. بس یہ میں نے کوشش کی تھی آئندہ یہ پھر وہ وائٹ چاکلیٹ میں انشاءاللہ اور بھی اس طرح چیزیں دکھاؤں گا. بس اپنا خیال کیجیے گا، اور چیز اچھی لگی ہے تو اس کو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا. شروع کی ایفرٹ سے انشاءاللہ کچھ عرصے میں اس سے بہتر ویڈیو بنا لوں گا. یہ چاکلیٹس کی شاپ ابھی بھی مجھے بڑی ان سب میں سے مجھے یہ بہتر لگی. بس اللہ پاک کا شکر ہر حال میں ادا کرنا چاہیے الحمد رب العالمین کہ اللہ پاک نے ماشاءاللہ ہم نے کہاں سے کہاں تک پہنچایا الحمد رب العالمین. وہ بس ہر وقت یہ خیال ہونا چاہیے کہ اللہ پاک ہمیں دیکھ رہا ہے. بس یہ اپنا خیال کیجیے، اگلے ویڈیو ملاقات دیں گے.